ما بعد فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم حب الدنيا راس كل خطيئة أو كما قال عليه الصلاة والسلام میرے محترم بھائیو دوستو یہ طے شدہ ہے کہ دنیا کی محبت ساری برائیوں کی جڑ ہے سارے گناہوں کی اساس اور بنیاد ہے سوال یہ ہے آدمی گناہوں کو چھوڑ کس طرح سکتا ہے دنیا کی محبت اس کے دل سے کس طرح نکل سکتی ہے اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے امت کے علماء کو قرآن و سنت کی روشنی میں امت کی رہنمائی فرمائی کوئی آدمی گناہ چھوڑنا چاہے دنیا کی محبت چھوڑنا چاہے تو اس کے لیے بہت سارے راستے ہیں شرط یہ ہے آدمی یہ طے کر لے کہ مجھے ایک راستہ اختیار کرنا ہے اور کسی بھی طریقے سے اس راستے پر چل کر دنیا کی محبت کو ہمارے دلوں سے کم کرنا ہے ابراہیم بن آدم رحمۃ اللہ کے بہت بڑے اولیاء کاملین لوگ رہے ایک شخص ان کی خدمت میں حاضر ہوا اور حاضر ہونے کے بعد پوچھنے لگا کہ حضرت شعور سے لے کر اب تک کی زندگی میری گناہوں میں گزری ہے اللہ کی ناراضگی میں گزری ہے اللہ کے احکام کو توڑنے میں گزری ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی سنت کو چھوڑنے میں گزری ہے بہت چاہتا ہوں بہت ارادہ کرتا ہوں کہ اب سچی پکی توبہ کر لوں نافرمانیوں کو چھوڑ دوں لیکن باوجود کوشش کے کامیاب نہیں ہوتا اور ایسی رات کوئی ایسا راستہ بتلا دیجیے جس کو اختیار کر کے بہت آسانی کے ساتھ میں اللہ کی نافرمانی کو چھوڑ سکوں حضرت ابراہیم ابن آدم رحمۃ اللہ علیہ فرمان لگے کہ بیٹے میں تجھے چند باتیں پوچھتا ہوں تو اس کا جواب مجھے دے دے پہلی بات یہ ہے کہ جب تو گناہ کرتا ہے گناہ کرنے کا ارادہ کرتا ہے تو تجھے یہ تو معلوم ہے کہ میرے بدن میں جو طاقت ہے جو قوت ہے جس طاقت اور قوت کا غلط استعمال کر کے میں گناہ کرتا ہوں اللہ کی نافرمانی کرتا ہوں یہ ارادہ کر لے کہ جب گناہ کروں گا تو گناہ کرنے سے پہلے اللہ کے رشتے کو چھوڑ دوں گا اللہ کا رشتہ خاطر اللہ کی نافرمانی نہیں کروں گا وہ کہنے لگا حضرت اس طرح ہو سکتا ہے یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آدمی اللہ کا رشتہ چھوڑ دے کہا بھائی اگر اللہ کا رزق کھا کر اللہ کی نافرمانی کرے اور تجھے یہ نہیں ہو سکتا کہ اللہ کا رزق نہیں چھوڑا جا سکتا تو تیرے لیے سوچنے کی بات نہیں کہ جس کا رزق کھائے اس کی نافرمانی کرے یعنی طریقہ یہ ہے آدمی گناہ کرنے سے پہلے اس بات کا دھیان جما لے کہ جس اللہ نے مجھے طاقت دی ہے قوت دی ہے اس کا رزق میں نے پایا ہے اسی نے رزق دیا ہے اس کو استعمال کر کے یہ طاقت حاصل ہوئی آخر یہ کتنی بے غیرتی کی بات ہے کتنی شرمندگی کی بات ہے رزق اس کا کام اور پھر نافرمانی کروں تو اس کی کروں حضرت نے فرمایا بھائی کام اور کر وہ کام یہ ہے کہ جب تو گناہ کرنا چاہے تو اللہ کی اس ملک کو اللہ کی اس سرزمین کو چھوڑ دے وہ کہنے لگا حضرت یہ کس طرح ہو سکتا ہے ساری زمین اللہ کی ہے جہاں کہیں بھی جاؤ اسی کی بادشاہ ہے اسی کی ملک ہے تو حضرت کہنے لگے یہ بھی عجیب بات ہے کسی کی مملکت میں رہے کسی کی ملکیت میں رہے اور نافرمانی کا وقت آئے تو اسی کی نافرمانی کرے ذرا نافرمانی کرنے سے پہلے سوچ لیا کر
کہ جس سرزمین پر نافرمانی کر رہا ہوں اس سرزمین کا مالک میرا خدا ہے. پھر حضرت نے فرمایا کہ بھائی ذرا ایک کام اور کر لیا, وہ کام یہ ہے کہ جب تو نافرمانی کرنا چاہے, تیرا دل جب اس پر آمادہ ہو کہ اللہ کے احکام کو توڑوں, تو ایسی جگہ کو پسند کر لے, ایسی جگہ کا انتخاب کر لے جس جگہ پر نافرمانی کرتے ہوئے تیرا خدا تجھے نہ دے. تو کہنے لگا حضرت یہ بھی عجیب بات کہ دنیا میں کوئی ایسی جگہ ہے کہ جہاں خدا نہ دے. حضرت نے فرمایا بھائی گناہ کرنے سے پہلے اس بات کا خیال کر کہ جس جگہ میں گناہ کرتا ہوں چاہے وہ لوگوں کے اعتبار سے تنہائی میں ہے, خلوت میں ہے, اللہ کی مخلوق میں سے کوئی نہیں دیکھ رہا ہے, انسان کو انسان حیوان بھی نہیں دیکھ رہا ہے, حیوان کو حیوان چوٹی اور پرندے اور چرندے بھی نہیں دیکھ رہے ہیں, مکھی اڑنے والی مکھی بھی نہیں دیکھ رہی ہے. جب یہ بات ہے تو تجھے خیال کرنا چاہیے, یہ تو کوئی نہیں دیکھتا لیکن پیدا کرنے والا خدا تو ہر جگہ مجھے دیکھتا ہے. کہا بھائی چھ بات اور کر لیا, جب تو گناہ کرنے کا ارادہ کرے تو یہ سوچ لیا کر کہ آدمی ہے, نفس و شیطان اس کے ساتھ لگے ہوئے ہیں, آدمی سے گناہ ہو جاتا ہے. ہاں اتنا تو کر لے کہ یہ طے کر لے کہ گناہ کے بعد جب بھی میرا انتقال کا وقت آئے گا, ملک الموت میرے پاس آئے گا, تو میں ملک الموت سے کہہ دوں گا ابھی میری روح قبض نہ کر, مجھے کچھ مہلت دے دے تاکہ میں توبہ کر لوں, گناہوں کو چھوڑ دوں, استغفار کر لوں اور اس کے بعد میری روح قبض کر لوں. تو نوجوان کہنے لگا حضرت یہ تو میرے بس میں نہیں ہے کہ اللہ کی طرف سے روح قبض کرنے والے فرشتوں کو میں ایک لمحے کے لیے روک سکوں کہ بھائی ٹھہر جا ابھی روح قبض نہ کرنا, جب میں توبہ کر لوں, استغفار کر لوں, اللہ سے اپنا معاملہ صاف کر لوں, اللہ کی نافرمانی کو چھوڑ دوں تب گناہ کر تب میری روح قبض کرنا, یہ تو مجھ سے نہیں ہو سکتا. حضرت نے کہا بھائی جب تیرے اندر یہ طاقت نہیں ہے اور تجھے اس بات کا یقین ہے کہ مرنا ضرور ہے اور اس کے وقت کا علم نہیں ہے, تو کس طرح تو اللہ کی سرزمین پر اللہ کا رزق کھا کے اللہ کے سامنے گناہ کرے. کہاں بھائی آپ کو ایک بار اور کہتا ہوں اس پر عمل کریں. حضرت کیا بات, کہا کہ اچھا ایسا کر لو, جب گناہ کا ارادہ ہو تو دل کو یہ سمجھا رہے کیا تجھ میں اس کی طاقت ہے, کل اللہ تعالیٰ نے تیری نافرمانیوں پر حکم دیا کہ جاؤ اس کو جہنم کی طرف دھکیل دو اور جہنم میں ڈال دو, کیا تجھ میں یہ طاقت ہے کہ تو ملائکہ کو کہے کہ مجھے جہنم میں نہ داخل کرو, روکنے کی طاقت ہے؟ اگر روکنے کی طاقت ہے تو نافرمانی کرے. وہ کہنے لگا حضرت یہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ اللہ کا فرشتہ اللہ کے حکم سے پکڑ کر جہنم کی طرف لے جائے اور جہنم میں گھسیٹ کر ڈال دے اور میں اس کو روک سکوں, مجھ میں تجھے طاقت نہیں. حضرت فرمانے لگے جب تجھ میں یہ طاقت نہیں ہے تو پھر کس بل بوتے پر, کس طاقت پر تو اللہ کی نافرمانی کرتا ہے؟ علماء نے اس واقعے سے ایک طریقہ بتایا, آدمی اگر زندگی میں گناہ چھوڑنا چاہے تو گناہ چھوڑنے کا طریقہ یہ ہے, جب بھی آدمی کے سامنے گناہ کا موقع ہو, گناہ کا وقت ہو, بھی چاہتا ہے کہ میں گناہ کروں, گناہ کا ماحول ہے, کوئی روک ٹوک نہیں ہے, تو ذرا یہ کہہ لے سوچ لے کہ جس طاقت کے ذریعے سے جس رزق کو کھا کر گناہ کر رہا ہوں وہ رزق میرا رب کا دیا ہوا ہے اور کسی کا نہیں ہے. بڑی بے حیائی کی بات ہے, اس رب کا کام اور اس کے حکم کو دو. اور یہ بھی تصور کر لیا کرے کہ دنیا کی زمین کے جس حصے پر میں گناہ کرتا ہوں وہ اس زمین کا مالک اللہ ہے, کسی کی ملکیت میں رہ کر اس کی نافرمانی یہ تو بے شرمی کی بات ہے. اور یہ بھی تصور کر لیا کرے کہ جہاں کہیں بھی میں گناہ کرتا ہوں میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے, آخر اگر میرا باپ مجھے دیکھ رہا ہو تو میں گناہوں سے بچ جاتا ہوں, میرے استاد اور میرے شیخ مجھے دیکھ رہے ہو تو میں گناہوں سے بچ جاتا ہوں,
تو مسلمان جو مجھ سے حسنِ دل رکھتے ہیں اگر وہ مجھے دیکھے تو میں گناہوں سے بچ جاتا ہوں ایک چھوٹا بچہ مجھے دیکھے تو میں گناہوں سے بچ جاتا ہوں آج میرا ایمان کتنا کمزور ہے احکم الحاکمین ارحم الراحمین خدا وحدہ لا شریک مجھے دیکھے اور اس کے دیکھتے ہوئے میں گناہ کروں اس کے بعد اس کا بھی خیال کر لیں کہ اگر میں نے آج گناہ کر لیا اس امید پر کہ کل توبہ کر لوں گا کل اللہ کو منا لوں گا کل اللہ کو راضی کر لوں گا اللہ کے سامنے وہ آنسو بہا لوں گا سراب توبہ پڑھ لوں گا تو مجھے کیا گارنٹی ہے کہ اتنا وقت بھی مجھے گناہ کے بعد مل جائے کہ میں توبہ کی کروں توبہ کر سکوں ملک الموت آیا تو ایک لمحے کے لیے آگے پیچھے کرنے کی مجھ میں طاقت نہیں میں کس طرح توبہ کر سکوں گا یہ تصور کر اور اخیر میں اس بات کا بھی خیال اپنے دل میں جما لیں کہ اگر میں نے گناہ کر لیا اور اللہ نے فرشتے کو حکم دیا کہ جا اس کو جہنم پہ ڈھکیل دو تو مجھ میں یہ طاقت نہیں ہے کہ میں اس کو روک سکوں آخر کس قوت پر کس نسبت پر میں گناہ کروں گناہوں سے بچنے کے یہ طریقے ہیں لیکن میرے بھائی گناہوں سے بچنے کا طریقہ اس کے لیے ہے جو گناہوں سے بچنا چاہتا ہے اللہ یشتکی الیہ من یشاء و یہدی الیہ من یرید اللہ تعالیٰ کا عام معاملہ اپنے بندوں کے ساتھ یہ ہے جو ہدایت کا راستہ اختیار کرنا چاہتا ہے جو برائی کو چھوڑنا چاہتا ہے جو اللہ کو راضی کرنے کا ارادہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دیتے ہیں توفیق عطا فرماتے ہیں وہ نافرمانی سے بچ کر نیکوکاری میں لگ جاتا ہے ہاں اللہ کا معاملہ اپنے بعض بندوں کے ساتھ یہ ہے کہ وہ تو گناہ میں مبتلا ہے اللہ اس کو ہدایت دے توفیق دے اور گناہ کے راستے سے نیکی کے راستے کی طرف لے آئے عام عادت حق تعالیٰ شانو کیے نہیں ہے حق تعالیٰ کا یہ طریقہ نہیں ہے حق تعالیٰ کا راستہ تو یہ ہے کہ جو ہدایت چاہتے ہیں اسے ہدایت عطا فرمائیں گے ہاں کسی پر ہم اپنا فضل فرما دے وہ گناہوں کی طرف ہے ہم اسے پوچھیں اس موقع پر مجھے یہ بھی یاد کرنا ہے عام طور پر جب ہماری عمر ختم ہو جاتی ہے عمر ختم ہونے کے بعد ہمارا انتقال ہو جاتا ہے انتقال کے بعد مسلمان گھرانوں پہ یہ دیکھا جاتا ہے کہ وہ بہت ساری وصیت کر کے جانے ہیں کبھی تو یہ وصیت کرتا ہے کہ فلاں صاحب ہماری نماز جنازہ پڑھا ہے فلا قبرستان میں فلا اللہ والے کے بغل میں ہمیں دفن کیا جائے کپڑا دفن کا ایسا استعمال کیا جائے میرا گھر فلا شخص کو دے دیا جائے میری ملکت میں سے فلا حصہ فلا کو دے دیا جائے یہ سب وصیت کرتے ہیں حالانکہ بہت اہم وصیت ہے جس کے ہم سب محتاج ہیں آدمی کو مرنے سے پہلے وصیت کر لینی چاہیے بلکہ مرنے سے پہلے نہیں حدیث میں تو یہ بتایا جاتا ہے کہ آدمی کو دو دن اس طرح ملے کہ اس کے پاس ایسی چیزیں جس میں وصیت کر سکتا ہے تو دو رات گزرنے نہ پائے اس کو وصیت کر لینی چاہیے بعض وصیتیں وجوب کے قبیل سے ہیں اور بعض وصیتیں استحباب کے قبیل سے ہیں وجوب کے قبیل سے مثلا میں نے بالغ ہونے کے بعد کچھ نمازیں میرے دل میں باقی رہ گئی میں نے نہیں پڑھی ہے اور قضا بھی نہیں کر سکا یا بیماری میں میری چند نمازیں قضا ہے اور ایسی بیماری ہے کہ میں اہتمام نہیں کر پایا جس کی وجہ سے میں قضا نماز نہیں پڑھ سکا اب ایسی حالت ہے کہ نماز پڑھنے کی کوئی امید نہیں ہے تو آدمی کو جہاں بہت ساری وصیت کرتا ہے خاص طور پر یہ وصیت کرنی چاہیے کہ بھائی میرے دن میں میرے اندازے کے مطابق کتنی نمازیں قضا ہوئی ہے اس کا فدیہ ادا کر دیا جائے بہت ساری وصیتیں کرتے ہیں نہ کرنے کی وصیت کرتے ہیں لیکن جو کرنے کی ہے وہ ہم سے رہ جاتی ہے بالغ ہونے کے بعد کئی روزے ہم سے قضا ہو چکے ہیں اور خاص طور پر ہماری ماں بہنیں ولادت کا موقع آتا ہے حیض کا زمانہ آتا ہے وہ بیچاری ہوتا نہیں کر سکتی بعد میں قضا ہے کبھی اللہ کی توفیق سے وہ قضا کر لیتی ہے بعض مرتبہ ایسا ہے کہ وہ قضا نہیں کر پاتی
اور بیماری کا زمانہ ہے. اہتمام اس بات کا چاہیے کہ ہماری یہ ماں بہنیں بھی وصیت کر لیں کہ بھائی میرے ذمے میرے اندازے کے مطابق اتنے عہدے خدا ہیں, میں پھر وصیت کرتا ہوں کہ اس کا فدیہ ادا کیا جائے. بلکہ بہتر بات تو یہ ہے کہ عاقل بالغ ہونے کے بعد بیماری کے زمانے کے آنے سے پہلے ہماری جتنی نمازیں بھی قضا ہوئی ہے ہمیں آگے پانچ اس کی فہرست ہونی چاہیے کہ اتنی نمازیں ہمارے دن میں قضا ہے, اتنے روزے قضا ہے, اور نماز کی ادائیگی کا بھی اہتمام کرے, روزوں کی ادائیگی کا بھی اہتمام کرے, اور پھر نشان کرتا ہے اتنے روزے قضا تھے اتنے ادا کر دیے, اتنی نمازیں قضا تھی اتنے ادا کر دیے, اب اتنے میرے دن میں باقی ہے. اور پھر یہ وصیت کرے کہ بھائی میں تو بیمار ہوں, کوئی امید نہیں ہے, میرے دن میں اتنی نماز اتنے روزے باقی ہے, اگر میرا انتقال ہو جائے تو اتنا فدیہ میری طرف سے ادا کر دیا جائے. باجی کسی آدمی سے کوئی قرض لیا ہے, قرض کی ادائیگی باقی ہے, وصیت کرنا واجب ہے کہ بھائی میں نے فلا آدمی سے اتنا قرض لیا ہے اس کی ادائیگی کی جائے. اللہ ہمیں معاف کرے. آج تو ہمارا حال یہ ہے کہ ہم مسلمان قرض اس لیے لیتے ہیں تاکہ دینا ہی نہیں, قرض لیتے ہوئے یہ نیت ہے کہ اب اس کو ہڑپ کر لیں گے, حرام طور پر کھا جائیں گے, غصب کر لیں گے, چھین لیں گے, دوبارہ ادا کرنے کی بھی کر نہیں. بڑی سخت وعید ہیں کتاب و سنت میں اس بات کی. آدمی کسی کا ایک روپیہ کھا لیتا ہے, پھر ہم کھا لیتا ہے اور اس کو فکر نہیں کہ کس طرح ادا کرے. روپیے پیسوں کا سوال نہیں, اب تو زمینوں کا سوال ہے, جائیداد کا سوال ہے, ہزاروں لاکھوں کی نہیں کروڑوں کا سوال ہے, اور ہمیں اس بات کا کوئی احساس نہیں. اور فکر کیا ہے, ہمارے بعد ہماری اولاد سکھی ہو جائے, ہماری اولاد کو راحت مل جائے, ہماری اولاد کو بنگلے مل جائے, ہماری اولاد کو عیش و عشرت کا سامان مل جائے, یہ ہماری فکر ہے. لیکن ہم نہیں دیکھتے کہ اولاد کی دنیا بنانے کے خاطر ہم اپنے آخرت کو اجاڑ رہے ہیں, اپنے آخرت کو برباد کر رہے ہیں. اور طے شدہ بات ہے, جو ماں باپ اپنے بال والوں کی دنیا آباد کرنے کی فکر میں اپنی آخرت کو برباد کرتا ہے, تجربہ اور مشاہدہ یہ ہے کہ ان کے مرنے کے بعد ان کی وہ اولاد جن کے لیے اپنی قبر کو اور اپنی آخرت کو برباد کیا ہے, ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر اظہار ثواب کی توفیق نہیں ہوگی. کیوں؟ اس نے دنیا کو آباد کیا ہے لیکن آخرت کو برباد کر کے, جب اس سے بربادی کی سوچا ہے تو اس کی اولاد کہاں توفیق ہوگی کہ اس کی آبادی کی فکر کرے. ضرورت اس بات کی کہ آدمی وصیت کرے تو پہلے ان چیزوں کی وصیت کرے. اور اگر خدا نخواستہ ہمیں معلوم ہے کہ ہمارے اگلوں سے ایسی غلطیاں ہوئی ہیں جس کے نتیجے میں کسی کا حق مارا گیا ہے, کسی کے پیسے دبا دیے گئے ہیں, کسی کی زمین جائیداد دبا دی گئی ہے, تو ہمارا حق یہ ہے کہ اگر انہوں نے نادانی کی وجہ سے, غفلت کی وجہ سے, یا خالی ہماری فکر کی وجہ سے ہماری دنیا بنانے کے خاطر ایسا کام کیا ہے, تو ہم کہ اگر انہوں نے دنیاوی بھلائی کو سوچا ہے تو ہمارا کام یہ ہوگا کہ وہ ہماری دنیا آباد کرنے کی فکر کرے, ہم ان کی آخرت کو کیوں آباد نہ کریں. لہٰذا ہمارا فریضہ تو یہ ہے کہ اگر ہمارے اگلوں سے ایسی غلطی ہوئی اور ہمیں معلوم ہے, ہم ہر ایک کا حصہ نکالے, معلوم کرے اور اس کو حصہ پہنچائے. بھائی مجھے معلوم ہے کہ میرے باپ کا آپ پر اتنا قرض, آپ کا اتنا قرض میرے باپ پر تھا, میرے باپ کے پاس آپ کی کھلا امانت تھی, کھلا چیز تھی, کھلا زمین تھی, کھلا جائیداد تھی, میں واپس کر رہا ہوں. اس بیچارے نے نادانی سے اپنی آخرت کو برباد کیا, لیکن تمہارے لیے ہی تو کیا ہے, تو اگر وہ تمہاری دنیا آباد کر لے تو ان کی آخرت کیوں برباد کر رہے, ان کی آخرت کی فکر ہے. اور یہ دیکھا گیا جنہوں نے اپنے بال والوں کی دنیا کے مقابلے میں بال والوں کی آخرت کی فکر کی, میری اولاد کی, میرے آنے والوں رشتوں کی آخرت بن جائے, اور اس کے بعد وہ دنیا سے چلا گیا اور لوگوں کے حقوق اس پر ہیں, اللہ تعالیٰ اس کو توفیق عطا فرمائیں گے اور وہ اس بات کی فکر کرے گا بھائی میرے باپ کا انتقال ہوا ہے, اس کی نمازیں کتنی قضا ہے, اس کے روزے کتنے قضا ہے, فلاں کا اس پر کتنا قرضہ باقی ہے, فلاں کا کیا حصہ اس کے پاس آ چکا ہے,
سکتا ہے وہ ایک ایک چیز کی تحقیق کرے گا اور تحقیق کے بعد اس کی ادائیگی کی فکر کرے گا. پہلے بھی بار میں عرض کر چکا ہوں اور آج پھر دو بار عرض کرتا ہوں کہ پہلے تو ہماری غفلت کا یہ عالم تھا کہ موت کے علاوہ اور وقتوں میں ہم دنیا آخرت سے غافل رہتے تھے. اب ہماری غفلت کا یہ عالم ہے کہ ہمارے گھر میں، ہمارے پڑوس میں، ہماری بستیوں میں لوگوں کی موت واقع ہو رہی ہے. اس موت کو دیکھ کر بھی ہمیں موت کا احساس نہیں ہو رہا ہے. جنازہ گھر سے نکلنا ہے، جنازے کے ساتھ چند آدمی موجود ہیں، پیچھے لمبی قطاریں ہیں یا آگے لمبی قطاریں ہیں، لیکن دنیا میں اتنے منہمک ہے، آخرت سے اتنے غافل ہے. ایک طرف جنازہ سامنے ہے، ایک طرف ہم دنیاوی باتوں میں مشغول ہیں. بلکہ بعض لوگوں کو تو موقع ہی اس وقت ملتا ہے کہ جنازے میں شریک ہوئے، السلام علیکم، السلام علیکم، کیسی طبیعت. تو قرآن تو یہاں تک لکھتا ہے کہ جب جنازے کے ساتھ چلے تو سب کچھ بند، خاموش، ذکر و اذکار، تلاوت، سب بند، ادب یہ ہے. جب جنازے کے ساتھ چلے تو جنازے کے پیچھے رہے اور تھوڑے تھوڑے قدم پر حسد کی نگاہ سے جنازے کو دیکھے کہ آج اس چارپائی پر ہمارا بھائی سویا ہوا ہے، ہماری بہن سوئی ہوئی ہے، کل ہمیں سونا ہے. موت کی یاد. لیکن غفلت کا یہ عالم ہے، جنازہ ہمارے سامنے ہے، جنازہ ہمارے کندھے پر ہے، لیکن ہم اپنے جنازے میں سونے کو بھول چکے ہیں. ہمارے جنازہ اٹھائے جانے کو دوسرے کے جنازے اٹھاتے ہوئے بھی ہم بھول چکے ہیں. یہ ہماری غفلت کا عالم ہے. میں بہت محبت سے کہوں گا، الحمدللہ بہت سارے بھائی اس کا اہتمام بھی کرتے ہیں، لیکن عام طور پر دیکھا جاتا ہے کسی نماز کے ساتھ جنازے کی نماز ہے تو بہت سارے لوگ مسجد میں آ جائیں. کہاں آئے؟ اللہ کے گھر میں آئے. کیوں آئے؟ تاکہ فرض نماز کے بعد ہمارے بھائی پر نماز جنازہ پڑھنا ہے. ایسے وقت میں بھی ہمارا حال یہ ہوتا ہے کہ ہمیں یہ توفیق نہیں ہوتی کہ فرض نماز کے پہلے چار رکعت سنت کا، دو رکعت تحیت الوضو کا، دو رکعت تحیت المسجد کا موقع ہے. ہم مسجد کے دروازے پر آ کر غفلت میں مشغول رہتے ہیں. آخر جس بھائی کو ہم قبر کی پہلی، آخرت کی پہلی منزل پر پہنچانے آئے ہیں، اس وقت بھی ہمیں اپنی منزل کی دھیان نہیں پیدا ہوا اور اس وقت بھی اس کا خیال نہیں ہوا، تو آخر کون سا وقت آئے گا جب ہمیں اپنی پہلی منزل میں جانے کا خیال آئے گا؟ بہت محبت کے ساتھ کہوں گا، یہ غفلت اچھی چیز نہیں. جنازہ اٹھتا ہے، لے کر جا رہے ہیں، قبرستان پہنچ گئے. بعض ہمارے بھائی بیچارے تدفین کے عمل میں مشغول ہیں، مردے کو اٹھا کر قبر میں اتارا جا رہا ہے، ان کو لٹایا جا رہا ہے، ان پر مٹی دی جا رہی ہے، لیکن عام بھائیوں کا حال ہے کہ اس وقت بھی بات چیت میں مشغول ہے. اس وقت بھی دنیاوی بات نہیں چھوٹی، اور موبائل نے تو ایسا کباڑا کر دیا ہے کہ مسجد میں ہو تو اللہ سے غافل، حرم شریف میں ہو تو اللہ کی یاد سے غافل، مسجد نبوی میں روضہ اقدس کے سامنے ہیں تو اللہ کی یاد سے غافل. اتنی بڑی مصیبت ہے کہ نہ مسجد میں دل جلدی پیدا کرنے جاتا ہے، نہ قبر کی آخرت کی پہلی منزل قبرستان پہ پہنچنے کے بعد قبر کو یاد کرنے کا موقع دیتا ہے. میں تو اپنے بھائیوں سے عرض کروں گا، جیسے ہی ہم مسجد میں داخل ہو، حتی امکان تو ہمیں یہ عادت بنانی چاہیے ہمارا گھر مسجد سے قریب ہے یا مسجد کے بعد ہمیں گھر ہی جانا ہے، تو ہم موبائلوں کو مسجد میں نہ لائیں، اور اگر کسی ضرورت سے ساتھ میں رکھنا پڑتا ہے مسجد میں آتے ہی فوراً اس کی سوئچ کو بند کر دیا کریں. عام طور پر یہ حال ہے. قرب قیامت کی علامت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتلائی ہے، ایک زمانہ آئے گا کہ مسجد مسلمانوں سے بھری ہوگی، لیکن آگے فرمایا کہ ہدایت سے خالی ہوگی. شرائع حدیث اس کا مطلب یہ بھی لکھتے ہیں، نماز پڑھنے والے تو بہت سارے ہوں گے، لیکن دھیان سے، دل جمی سے اللہ کی طرف اپنے آپ کو متوجہ کر کر نماز پڑھنے والے بہت کم ہوں گے. آج ہمارا حال یہ ہے، مسجدیں اگر بھر جاتی ہیں، پہلے تو مسجدیں بھرتی نہیں اور خدا نہ خواستہ بھر گئی، تو دل جمی اور اطمینان اور اللہ کی طرف ہماری توجہ نہیں.
ऐसे वक्त में अगर मोबाइल शुरू हो जाता है और घंटी बजती है तो बेचारे दो चार ऐसे मुसल्ली हैं जिनके खुशू-खुदू की वजह से उम्मीद की जा सकती है कि अल्लाह इन सालिहीन की नमाज के सत्ते हमारी नमाज को कबूल कर दे। यहाँ मोबाइल की रिंग बजती है, यहाँ वो खुशू-खुदू भी खत्म हो जाता है। जरूरत इस बात की है आदमी इन चीजों की तरफ तवज्जो करे। अल्लाह ताला शान में जो बातें कहलवाई हम सबको इस पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए।